बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सुप्रीम कोर्ट से एक ताकतवर जज के इस्तीफे के हवाले से खबरें हैं मेरे पास, और उसकी बाकायदा एक दबाव, एक प्रेशर भी उनके ऊपर बनाया जा रहा है। सीसीटीवी फुटेज भी निकली है कुछ, और दीगर कुछ और चीज़ें, उनका पर्सनल फैमिली डाटा को भी बाहर निकाला गया है। एक सर्टन दबाव है, ये जज साहब ने किया क्या था, इनका कसूर क्या है, और किस पैराए पे जाके ये गुफ्तगू हो रही है, इस्तीफा देने जा रहे हैं। इसकी कुछ डिटेल्स हैं। काजी फाइज साहब आज फिर अकलियत में तब्दील हुए हैं, सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल कमेटी के सामने। और ये कौन सी डंडी थी जो मारी जानी थी, जो नहीं मारने दी गई? कौन सा बेंच था जो 3 रुकनी था उसको 5 रुकनी कर दिया गया? बड़ी आम तफसीलात हैं इसकी भी। और इसके अलावा रऊफ हसन साहब की जमानत हो गई, लेकिन उनकी रिहाई अभी रुकी हुई है। जस्टिस आलिया नीलम साहब के ऊपर, साहिबा के ऊपर जो तलवार लटक रही है, उनके हवाले से कि उनको बिल्कुल सीनियरिटी बेस के ऊपर जाके चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट नहीं लगाया गया। क्या इसका कुछ मसला निकल सकता है, हल निकल सकता है या नहीं निकल सकता? इसकी भी कुछ डिटेल्स मेरे पास हैं। इसके अलावा बारिश के हालात हैं और काफ़ी ऐसी खबरें जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। तो वीडियो मुकम्मल देखें, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। मैं हमेशा की तरह कह रहा हूँ, पिछले 2-3 दिनों से तो मैं कह रहा हूँ, जब से इस्माइल हानिया के ऊपर हमला हुआ है, कि दुनिया के मसाइल कुछ और हैं। दुश्मन हमारे हमसाए ईरान तक पहुंच चुका है, उसके दारुल हुकूमत तक पर हमला कर दिया, और हमारे केसेस और मामलात कुछ और हैं। खैर, हम उनको करेंगे, लेकिन अब से जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ, चंद मिनट पहले अमरीकी एक न्यूज़ इदारे ने यह दावा किया है कि रूहानी पेशवा आयतुल्ला अली खामनाई साहब ने डायरेक्ट इसराइल पर हमले की बाकायदा तौर पर मंजूरी दे दी है। ये अमरीकी मीडिया दावा कर रहा है कि आयतुल्ला खामनाई ने इसराइल के ऊपर डायरेक्ट हमले की मंजूरी दी है। और अभी खैर मेरे पास जो सुबह से खबरें थी उसमें ये था कि हम अपने वक्त पर अपना फैसला करेंगे और अपने हमले की जगह का तयन भी करेंगे, ये राइट्स हमारे पास मौजूद है। तो यहाँ ये चीज़ थी। उधर सऊदी अरब ने के वज़ीर ख़ारजा ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक गुफ्तगू की है, ताल्लुकात को मज़ीद आगे बढ़ाने पर गौर हुआ। फिर डेफिनेटली इस खत्े की सूरत हाल पर फिर भी आप क्या आगे करने जा रहे हैं? तो सऊदी अरब का और अमेरिका का ताल्लुक तो आपको पता बड़ा यस है। यहाँ ये चीज़ चल रही। मैं आऊँ ज़रा थोड़ा सा बारिश से, कुछ शक नहीं, लाहौर के बेशतर इलाकों में 14 घंटे बाद अब से कुछ देर कब बिजली आई है जी। और बहरहाल कारकर्दगी का पोल खुल गया, और वज़ीर इत्तलात चाहे कारकर्दगी बताती है, कुछ बताती है, या दीगर महकमे कारकर्दगी बताते हैं, वो उस्मान बुज़दार साहब से मुकाबला कर रहे हैं मरीम नवाज़ साहबा का। भाई गलती होगी, बस ठीक है, आप लोग अपनी कारकर्दगी बताएं, क्या करना है क्या नहीं करना। लेकिन बहरहाल लाहौर का बहुत बुरा हाल है। मगर ये इसमें इतनी तनकीद इसलिए हो रही है कि नेक्स्ट टाइम ज़रा आप थोड़ा मज़ीद ख्याल कर लें, बातों से कम प्रैक्टिकल थोड़ा काम ज़रा ज़्यादा हो जाए तो ज़्यादा बेहतर है। अब आऊँ उस बड़े जज की तरफ ना, जिनके इस्तीफे की खबर आ रही है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस हैं जी, जो पहले लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, जस्टिस शहजाद मलिक साहब। उनके इस्तीफे से मुतल्लिक है, क्योंकि जून के महीने में उनको एलिवेट करके, यानी हालांकि में 2 महीने हो गए, उनको सुप्रीम कोर्ट भेजा गया था, और वो इस्तीफ़ा दे सकते हैं। वजह यह कि उनकी साहबजादी के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं, और उनकी साहबजादी पर इल्ज़ाम है कि उनकी गाड़ी की टक्कर से 2 साल पहले 2 मोटरसाइकिल सवार जवान थे, वो जाँ बहक हुए थे, और केस ये 2 साल तक चलता रहा है जी। और कहा जा रहा है अब शहजाद मलिक साहब ने, ज़ाहिर बात है, नून लीग की हुकूमत का प्रेशर नहीं कबूल किया, शटअप कॉल दी है उन्होंने, जब पंजाब के चीफ जस्टिस थे। उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट का प्रेशर बोले किया, उनको शटअप कॉल दी, और उनके दबाव में नहीं आए। 9 मई के मुकदमात के जो केसेस सुनने वाले एटीसी के जजेस थे, वो उन्होंने अपनी मर्जी के लगाए, किसी दबाव में आए बगैर, और मरीम नवाज साहबा की हुकूमत को हार्ड टाइम दिया। और बार और बेंच की लड़ाई कराने की, आपको पता है, मरीम नवाज साहबा की हुकूमत की तरफ से कोशिश हुई। पुलिस ने, आपको याद है, हाई कोर्ट के बाहर वकला के ऊपर तशद्दुद किया था, और कहा गया कि शहजाद मलिक साहब की अहकामात की वजह से हो, तो पूरी कोशिश की गई, लेकिन कोई भी कामयाब नहीं हुई थी। तो अब ज़ाहिर बात है, रेफरेंस आया शहजाद, उसके बाद शहजाद मलिक साहब के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस चला गया जी। और बहरहाल 12 लोगों ने एहतजाज किया था उनकी बेटी पर ये FIR देने के लिए पिछले महीने ही, और डी चौक पे दिया गया था, जहाँ 2 बंदे भी अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आ जाए तो पूरे मुल्क के अंदर क़यामत मच जाएगी। तो बहरहाल 12 अफराद ने एहतजाज किया था जी 2 साल बाद। और अब ये कहा जा रहा है मुबैना तौर पर कि खुफिया हाथ है इस सारे मामलात के पीछे, कि शहजाद मलिक साहब को सबक सिखाया अभी तक गया नहीं है, जिसका सबक सिखाने का हक है। वो खुफियात आपको, मुझे खैर बहुत बखूबी अंदाज़ा है वो कौन से होते हैं, क्योंकि अब उनकी साहबजादी के वारंट गिरफ्तारी भी जारी करवाए गए हैं जी, और मकसद शहजाद मलिक को दबाव में लाना है। और शहजाद मलिक साहब से मुतल्लिक है, उन्होंने अपने हल्का अहबाब में
یہ مشورہ کرتے ہوئے پائے گئے. خبریں یہ چلائی جا رہی ہیں کہ میں استعفیٰ دے دیتا ہوں، شاید اس سے ان کی بچی کی جان چھوٹ جائے، یعنی جو شرائط ان کی رکھی گئی ہیں. تو یاد رہے کہ شہزاد ملک صاحب ہی وہ جج ہیں جنہوں نے چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کے آنکھوں سے وہ پٹی اتاری تھی، جس پر انہوں نے کہا تھا کہ میرے ہوتے ہوئے تو کبھی ایگزیکٹو نے کوئی مداخلت کی شکایت ہی نہیں آئی، میرے ہوتے ہوئے تو کبھی سیاستدانوں نے کسی جج کے اوپر دباؤ ڈالا نہیں، میرے ہوتے ہوئے تو کبھی کسی جج کے رشتہ دار اغوا نہیں ہوئے، میرے ہوتے ہوئے تو پھر اس کے بعد وہ جو 6 ججز اور پھر شہزاد ملک صاحب اور پنڈی میں بیٹھ کے جو تقریر کی، اس سے بہت سی چیزیں میرا خیال ہے کہ میں سینیریو کھینچ پایا ہوں آپ کے سامنے جو میں بنانا چاہ رہا ہوں. تو بہرحال یہ سب چیزیں تو آسان نہیں ہیں، باقاعدہ سوشل میڈیا کے ذریعے بھی ان کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ استعفیٰ دیں، اور سوشل میڈیا بھی خاص ایک پولیٹیکل جماعت ہے اس کو سپورٹ کرتا ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے ان کی بیٹی کی ذاتی انفارمیشن کیسے آ جاتی ہے؟ تو اداروں کے پاس ہی ہوتی ہے نا، تو اداروں کا کسی نے سوئچ آن کیا تو باہر آ رہی ہے نا، ان کی بیٹی کی ذاتی انفارمیشن آ جانا، اور اس کے علاوہ اچانک سے 2 سال پرانی سی سی ٹی وی فوٹیج اس کے بعد ہوتی ہے. 2 سال پرانی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی کسی کے پاس سنبھال کے رکھی ہوتی ہے، یہ انہی کے پاس سنبھال کے رکھی ہوتی ہے جنہوں نے کان مروڑنا ہو. تو جی وہ ادھر سے وہ بھی ایکٹیو ہو گئے. تو بہرحال سوشل میڈیا کے ذریعے ان کے اوپر ایک خاص دباؤ ڈالا جا رہا ہے شہزاد ملک صاحب کے اوپر. ادھر جسٹس عالیہ ملک صاحبہ والا جو معاملہ ہے، تو الجہاد ٹرسٹ کیس 1995-96 میں سنایا گیا تھا، اس کے مطابق سینیورٹی کی بنیاد پر چاہے ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہو چاہے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہو، ان کو تعینات کیا جائے گا. بہرحال حامد خان گروپ جو ہے، جو پاکستان تحریک انصاف کے بھی حامد خان گروپ کے ہیں شفقت محمود چوہان، پاکستان بار کونسل کے ممبر ہیں، انہوں نے درخواست دائر کیا کہ جسٹس شجاعت سینئر تھے، جسٹس باقر نجفی سینئر تھے، ان کے اوپر ان کو سپرسیڈ کیا گیا ہے. اور ویسے کہا جاتا ہے جسٹس شجاعت اور جسٹس باقر نجفی دونوں کے اوپر نا پیسوں کے لین دین کے بڑے معاملے. بھائی پیسوں کے لین دین کے معاملے تو پھر لاہور ہائی کورٹ سے نکالو نا، اتنی تنخواہیں لے رہے ہیں ان کو کیوں رکھا ہوا آپ نے لاہور ہائی کورٹ میں، جب آپ اس طرح کے الزام لگا کے دیکھیے بنا پر آپ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کو چیف جسٹس کر رہے ہیں، یہ تو بذات خود ایک بہت بڑا سوال ہے. تو بہرحال انہوں نے یہ کر دیا، اور مجھے نہیں لگتا کہ اس کے اوپر کوئی ایکٹ ہوگا کہ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کو ہٹایا جا سکتا ہے یا نہیں. بالکل نہیں ہٹایا جا سکتا، کیونکہ یہ سپریم جوڈیشل کونسل کی جانب سے تھا. تینوں اپ کمنگ چیف جسٹس بھی اس کے ممبر تھے نا. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بھی منظوری دی تھی، قاضی فیصل صاحب کی تو منظوری تھی، اس پہ جسٹس منیب اختر صاحب کی بھی منظوری تھی، اور جسٹس یحییٰ کی بھی منظوری تھی. تو جب یحییٰ افریدی صاحب کی، تو ان سب کی منظوری تھی، تو منظور تو نہیں ہو سکتا. لیکن بہرحال یہ میسج پاس ہوا کہ قاضی فیصل صاحب نے اپنے ہی اصولوں کو پاؤں کے تلے روندا تھا، جس کی بنا پر جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ جو ہے وہ چیف جسٹس بنی ہوئی ہے. یہاں یہ چیز تھی. دوسرا خواجہ آصف صاحب ابھی تک زیر بحث ہے، اور ووٹ کو پہلے انہوں نے ایک بار نون لیگ کا بیانیہ زبردست کیا تھا کہ ووٹ کو عزت دو، کوئی ایسی ویسی کوئی بات نہیں تھی. اس کے بعد انہوں نے بتایا تھا کہ جب پہلی بار میاں نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ، کلثوم نواز صاحبہ کو بیماری کی حالت میں چھوڑ کر پاکستان جب آئے تھے نا، آپ کو یاد ہے شہباز شریف صاحب اپنے بھائی کو لینے کے لیے گئے تھے اور چیرنگ کراس پہ رک گئے تھے. انہوں نے کہا اس وقت بھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ ساڈا پلان ہی کوئی نہیں سی ایئرپورٹ پہنچنے کا، اس لیے ہم نے واپس جانا تھا. تو اب انہوں نے تیسرا پلان بھی بتا دیا کہ بھائی جنرل فیض سے متعلق ہم، اب جنرل فیض سے متعلق یہی کہتے تھے نا، جنرل باجوہ جنرل فیض کے خلاف ریفرنس لائیں گے، ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے، انہوں نے ہمارے ساتھ یہ کیا. تو اب وہ رات کو جس طریقے سے بتا رہے کہ جنرل فیض اور جنرل باجوہ صاحب تو ہمیں باقاعدہ طور پر 2019 میں ہی آفرز دے رہے تھے کہ ایکسٹینشن اب جنرل باجوہ کو دے دیں تو اس کے بعد آپ نومبر میں جا کے پنجاب کی حکومت سنبھال لیں، 2019 میں، اور پھر مرکز کی حکومت سنبھال لیں. تو اس وقت یہ چیزیں بڑی ڈسکس ہو رہی ہے. ان سوالوں پہ کوئی بات نہیں ہے، دعا کرے یہ بارش ہوتی رہے تاکہ کسی سے صرف اس حکومت کی کارکردگی بارشوں کے حوالے سے بات کی جا سکے، ادروائز کوئی سوال کا جواب دینے کی یہ نہیں ہے. بہرحال وہی چیزیں تھیں نا، تو رولا پائی جاؤ اور وہی والا تھا بچوں بچوں کھائی جاؤ، لائک یہ والی چیز تھی. تو جنرل فیض صاحب کے اوپر الزام تھا کہ یہ عمران خان صاحب نہیں، جنرل فیض سے یہ خود فیضیاب ہو رہے تھے، جنرل باجوہ صاحب کے ساتھ ان کی اپنی انڈرسٹینڈنگ تھی. تو اس پیرائی کے اوپر اس وقت یہ بات چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے. دوسرا سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجرل ایکٹ کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں، آج ایک بڑی اہم میٹنگ تھی تینوں سینئر ترین ججز کی جنہوں نے بینچز تشکیل دے رہے تھے. ارشد شریف شہید قتل کیس کی راز خود نوٹس ہے نا سپریم کورٹ کی طرف سے، اس کی سماعت کے لیے 5 رکنی بینچ تشکیل دے دیا گیا. یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے جی. جسٹس جمال خان مندوخیل 5 رکنی بینچ کے سربراہ ہوں گے جی، اور جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس اظہر رزوی، جسٹس اطہر من اللہ صاحب اس بینچ کی سربراہی کریں گے. اور اس بینچ کی جو سربراہی کا فیصلہ اور بینچ کی جو تشکیل ہے، اس کا فیصلہ بھی 2-1 سے ہوا ہے. قاضی فیصل صاحب کہتے ہیں کہ نہیں، وہی 3 رکنی بینچ اس کی سماعت کرے گا. جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر نے کہا نہیں، یہ 5 رکنی بینچ کرے گا. پھر باقی ججز ڈالے گئے جی 5 رکنی، اور کہا کہ اس کی جو سربراہی ہے جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب کریں گے. تو آج
ایک بار پھر سے قاضی فائز صاحب جو ہے نا وہ اقلیت میں نظر آئے، تو واضح طور پر اشارہ ہے کہ جانے والا کون ہے اور آنے والا کون ہے، یہاں یہ چل رہی تھی۔ دوسرا، رؤوف حسن صاحب پیکا ایکٹ کے تحت ان کی ضمانت تو ہو گئی، مگر دہشت گردی میں ایک ایکٹ ہے ان کے اوپر، دوسرا مقدمہ، اس میں 2 روزہ ریمانڈ ہے۔ مطلب پیکا ایکٹ پر انٹرنیٹ پر انہوں نے دہشت گردی اور پھر دھمکانے کے جو الزامات تھے وہ کیے گئے۔ ہاں، پروسیکیوشن نے آج بھی کہا کہ جناب ان کے اوپر تو جرم ہے، وہ تو 14 سال قید بنتا ہے، اور یہ تو غدار ہیں، اور انہوں نے وہ کمپین چلائی تھی غدار کون، مجیب الرحمان یا جنرل یحییٰ، تو اس ویڈیو کے ذریعے بہرحال بیانیہ بنانے کی انہوں نے کوشش کی، لیکن عدالت نے ان کو ضمانت دے دی۔ یہ اب تک چل رہا ہے سر، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں اپنا، بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔